ان کا بائی بائکاٹ کریں چلنے والے دو پیروں میں کتنا فرق ہے ایک آگے اور ایک پیچھے مگر نہ تو آگے والے کو غرور نہ اور نہ پیچھے والے کو توہین کیونکہ انہیں پتا ہے کہ پل بھر میں یہ بدلنے والے ہیں اور اسی کو زندگی کہتے ہیں کامیابی ہمیشہ وقت مانگ مانگتی ہے وہ بھی ہے جوانی جس اہم کام کی ابتدا سے نہ کی گئی تو وہ ادھورا رہ جاتا ہے اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا سب خوبی اللہ کو جو مالک سارے جان جیسے سعید مالک محمود سابق حضرت چاق بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے حضور پر نور صلی اللہ um, تعالیٰ وشان فرمایا سب سے افضل ذکر ہے اور سب سے افضل دعا الحمدللہ ہی ہے بہت مہربان رحمت والا الرحمان الرحیم الرحمن بہت مہربان رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کے دو صفاتی نام ہیں رحمان کا معنی ہے نعمتی ادا کرنے والا رحیم کا معنی ہے بہت رحمت فرمانے والا نیز حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر مومن جان لیتا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کتنا عذاب ہے تو کوئی بھی اس کی جنت کی امید نہ رکھتا اور اگر کافر جان لیتا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کتنی رحمت ہے تو اس کی جنت سے کوئی نا امید نہ ہوتا لہذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ امید اور خوف کے درمیان رہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور وصیت دیکھ کر گناہوں پر بے باک نہ ہو اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کے عذاب کی شدت دیکھ کر اس کی رحمت سے مایوس ہو بے باک یعنی وہ جسے کوئی خوف یا پرواہ نہ ہو جسے اندیشہ یا جھجھک نہ ہو جیسے خوف بے درک دلیر کسی کو رحمان اور رحیم کہنے کے بارے میں شرعی حکم اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو رحمان کہنا جائز نہیں جبکہ رحیم کہا جاتا ہے جیسا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی رحیم فرمایا ہے روز جزا کا مالک مالکی یوم الدین جزا کے دن سے مراد قیامت کا دن ہے کہ اس دن نیک عمال کرنے والے مسلمانوں کو ثواب ملے گا اور گناہ گاروں اور کافروں کو سزا ملے گی اللہ تعالیٰ دنیا آخرت دونوں کا مالک ہے دنیا کے مقابلے میں میں اللہ تعالیٰ کے مالک ہونے کا ظہور زیادہ ہوگا کیونکہ اس دن کسی کے بعد ظاہری سنتلت بھی نہ ہوگی جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں لوگوں کو عطا فرمائی تھی اس لیے یہاں خاص طور پر قیامت کے دن کی ملکیت کا ذکر کیا گیا ہم تجھی کو پوچھیں اور تجھی سے مدد چاہیں کا نا بدھو کا نستائیم ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں کوئی اس لائق ہی نہیں کہ اس کی عبادت کی جا سکے اور حقیقی مدد کرنے والا بھی تو ہی ہے تیری اجازت و مرضی کے بغیر کوئی کسی کی کسی قسم کی ظاہری باطنی جسمانی روحانی چھوٹی بڑی کوئی مدد نہیں کر سکتا ہم کو سیدھا رستہ چلا میں اللہ جگ تو نے اپنی توفیق سے ہمیں سیدھا رستہ دکھا دیا اب ہماری اس رستے کی طرف ہدایت میں اضافہ فرماؤ ہمیں اس پر ثابت قدم رکھ اس سے مراد اسلام کا سیدھا رستہ ہے جس پر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزل دین اور اولیا نظارم اللہ تعالیٰ علیہ چلے محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اشار فرمایا بے شک میری امت کبھی گمراہوں پر جمع نہیں ہوگی اور جب تم لوگوں میں اختلاف دیکھو تو تم پر لازم ہے کہ سودا اعظم یعنی مسلمانوں کے بڑے گروہ کے ساتھ ہو جاؤ اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اشار فرمایا بنی اسرائیل بہتر فرقوں میں تقسیم ہو گئے تھے اور میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی ان میں سے ایک کے علاوہ سب جہنم میں جائیں گے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نجات پانے والا فرقہ کون سا ہے ارشاد فرمایا وہ اس طریقے پر ہوگا جس پر میں اور میری صحابہ ہیں راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوا کا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضال جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوں کا جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا ان سے مراد یہودی اور بہکے ہوں سے مراد عیسائی ہیں امام فقر الدین رضاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ جن پر غضب ہوا ان سے مراد بدعمل ہیں اور بہکے ہوں سے مراد بد عقیدہ لوگ ہیں ان کے طور طریقے اپنائے نہ اور ان کے رسم و رواج اور فیشن کو اختیار نہ کرے اور ان کی دوستوں اور صحبتوں سے دور رہے آیت وتین سے متعلق شرع مسئلہ باکس لوگ ولاً کو ولاین پڑھتے ہیں ان کا ایسا کرنا حرام ہے اس کا ایک معنی ہے اے اللہ اضافل تو قبول فرما دوسرا معنی ہے اے اللہ ازل تو ایسا ہی فرما آمین یہ قرآن مجید کا کلمہ نہیں ہے نماز کے اندر اور نماز سے باہر جب بھی سور فاتحہ ختم کی جائے تو اس کے بعد آمین کہنا سنت ہے ایناف کے نزدیک نماز میں آمین بلند آواز سے نہیں بلکہ آہستہ کی جائے گی